बोलना तो नहीं चाह रहा था क्योंकि मैं कोई आलिम तो नहीं हूँ, मैं आपको नसीहत क्या कर सकता हूँ, मैं खुद एक गुनहगार हूँ। लेकिन ये सिलसिले का एक तरीका है और मियाँ साहब का ये तरीका रहा है और आप काफी कामयाब रहे इसमें कि दौर जो आपने शुरू किए थे, तो दौर का मकसद सिर्फ ये नहीं था कि खाना बन रहा है, खाना खा लिया हम चले गए। दौर का मेन मकसद मियाँ का ये था कि लोगों को एक जगह जमा किया जाए और फिर अल्लाह का जिक्र उन्हें बताया जाए और अल्लाह की तरफ उन्हें जोड़ा जाए। यानी ना आप सब समझते हैं कि मियाँ साहब ने कभी पीरी मुरीदी पे ध्यान नहीं दिया, उस पर ज्यादा ज्यादा तवज्जो नहीं दी। हमारे सिलसिले नक्शबंदिया में मुझे जलसानी रहमतुल्लाह अलैह का कौल है कि अगर हम पीरी मुरीदी पर उतर आए तो किसी शेख को मुरीद न बने, लेकिन हमारा काम दीन का। ये फजली मस्जिद जो है अल्लाह के फजल करम से, जो मियाँ के दुआओं से और आपकी मेहनत से और आपके चाहने वालों की ताउन से जो तामीर हुई और आगे भी जो ये बन रही है और बनती जाएगी और क़यामत तक मामला बहुत ऊंचा होता जाएगा इंशाअल्लाह। और अपन ये भी चाहते हैं कि इस मस्जिद में जब हम जमा हुए उर्स के मौके पर, और मियाँ की चाहत रहती थी कि उर्स हो तो साहिब उर्स हो, यानी उर्स में ये बताया जाए कि वो बुजुर्ग क्या करते थे, उनकी जिंदगी क्या थी, आपने जो है जिंदगी कैसे गुजारी। तो यहाँ पर उर्स उसी तरह से हो रहा है जैसे मियाँ रात में जागते थे, इबादत करते थे, तहज्जुद पढ़ते थे और अपने साथियों को लेकर इशराक की नमाज जो आपने कायम करी। अक्सर लोग पता ही नहीं है कि इशराक क्या होती है। यानी इशराक वो नमाज होती है कि फजर की नमाज के बाद हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी आप फरमाते हैं कि फजर की नमाज पढ़कर उसी जगह बैठे रहो और जिक्र अल्लाह करो, और जब सूरज शुरू हो जाए तो 2 या 4 रकात नमाज नफिल पढ़ो, उसे हज अकबर उम्रा कामिल का सवाब मिलेगा। यानी हम कहते हैं कि हमारे पास काश ऐसा होता तो हज कर लेते, लेकिन आप चाहें तो उसका अजर डेली कमा सकते हैं। और इस मस्जिद में डेली कम से कम सभी भाई और बहुत सारे मेरे साथी 10-12 लोग हम डेली यहाँ जिक्र करते हैं अल्लाह पाक का, और अल्लाह का जिक्र कभी नहीं छोड़ना। मैं इसलिए खड़ा हूँ, मुझे मरते दम ये बताना है और मैं वही बात बताऊंगा जो मुझे फायदा पहुंच रहा है। और जो सच्चाई, आप कितनी तस्बीह पढ़ ले, लाखों दुरूद पढ़ ले, कुछ ही पढ़ ले, मैं एक सच्ची बात बता रहा हूँ, सबसे पहले इस दिल को सही करना है। अगर आपका दिल सही हुआ, यानी आपकी पेट्रोल, देखो अभी हम पेट्रोल कैसे भरवाते हैं, पेट्रोल के लिए हम जाते हैं पटेल के यहाँ, तो उसका पेट्रोल सबसे अच्छा है। यानी वो टंकी बाइक की खराब हो गई तो नहीं लग सकती है, लेकिन ये टंकी खराब हुई तो कभी नहीं सुधरेगी। अभी हम देखते हैं कोई भी बुरे काम करने वाले, अक्सर लोग हाफिज लोग उसमें रहते हैं, बेचारों को पकड़ लेते हैं, चाय पीने चलते हैं, यानी किसी का खाना भी नहीं खा सकते हम। रिस्क हलाल हमारे अंदर होना चाहिए। एक निवाला अगर गलत चला गया तो 40 दिन की इबादत खराब होगी। हम कहते हैं साहब मैं सूरह यासीन पढ़ रहा हूँ, तब मैं लाखों दुरूद पढ़ चुका हूँ, मेरा काम नहीं बनता है। वजह ये है कि पहले अंदर अमल सफाई करें। वो उसका जरिया बताया हुजूर पाक ने, जिक्र अल्लाह, यानी आंखें बंद करके पहले अपने दिल को, तो अपने आप को पहचान, फिर दूसरे को हम देखेंगे। दूसरे पे उंगली नहीं उठाना, पहले मैं अपने आप को सही कर लूं कि मैं क्या हूँ, मेरे साथी क्या है, उसके बाद हम दूसरे को करेंगे। अब अपन सुन्नी लोग हैं माशाल्लाह, लेकिन हमारे इस सिस्टम में नहीं है सिखाने का। अभी अगर ये पूछा जाए कि साहब दूसरे के कितने फर्ज है, तो बहुत कम हजरात ऐसे होंगे कि बता पाए। कल जरूर रहे वुजू के कितने फराइज है अदा कर रहे हैं, लेकिन अगर कोई सवाल कर ले तो बता नहीं सकेगा। जैसे वुजू के 4 फर्ज है, मुंह धोना, कोहनियों तक हाथ धोना, सर का मसा करना और टखने तक पैर धोना, ये सभी कर रहे हैं हम लोग। लेकिन ये मिसाल ये कि मिठाई तो हमने खाई, तो पूछा कि कौन सी खाई, सब मिठाई खाई, लेकिन नाम नहीं मालूम। यानी पूरा मेरी चाहत ये आगे जाके भी तामीर का काम चल रहा है, बहुत बिजी है और तबीयत भी ऐसी रहती है, मैं दिन भर जागता हूँ, फिक्र बहुत है मुझे, और होना भी चाहिए कि मैं मेरे बच्चों की फिक्र नहीं करता, ना मेरी करता हूँ, और मैं तो मेरे रब के घर की फिक्र करता हूँ। और मैंने कई लोग, मेरी वाइफ भी मुझे कहती है कि आपको अपने बच्चों का ध्यान नहीं, आप तो दादी के बच्चों पे वो लगे रहते हैं।
میں نے ان سے کہا میں نے دیکھو اگر میں دوسروں کی فکر کروں گا تو اللہ تعالیٰ میری فکر کرے گا، اللہ تعالیٰ میرے بچوں کو ثواب دے۔ تو آپ حضرات سے گزارش ہے خاص طور سے کہ نماز نہیں چھوڑنا ہے ہمیں، اور یہ رمضان جب آئے تو مسجدیں بھری رہے، یعنی وہ روایت ہی نہیں رہے کہ چاند رات ہوئی 27 سب گئے، پرسوں سے اپن دیکھتے آ رہے ہیں کہ وہی آخری ایک سب رہ جاتی ہے۔ ایسا ہم کچھ کریں، آپ بھی سوچیں ایسا ہم کیا کریں کہ مسجد میں ہم سنیوں کی بھر جائے، ایسا ہمیں آپ کو بھی سوچنا ہے۔ ایسی کیا اسکیم لائے، آئیڈیا لائے، دنیا کی اسکیم بہت سوچتے رہتے ہیں ان کے کس طرح سے مال بیچا جائے، یہ اصلی دھندا بزنس ہے مال، یہ کام اصلی ہے۔ یعنی یہ جو کر گئے آج اگر ہم ہمارے بچے کو نیک بنا گئے تو سمجھ لو کہ ہمارا کام ہو گیا۔ اور یہ آپ دھیان میں رکھیے کہ اگر ہمارا بچہ آج ہمارے سامنے نماز نہیں پڑھ رہا ہے تو مرنے کے بعد کب پڑھے گا؟ اسے صاف بات سمجھا دے کہ بیٹا یہ ساری دولت مسجد میں لے کے جا رہا ہوں، یا تو تمہیں پانا ہے تو اللہ کو یاد کرو، میرے سامنے نمازی ہوگی تو حضور نے فرمایا کہ نیک اولاد ثواب جاریہ ہے، یعنی راستے میں سے کوئی چیز ہٹا لینا، مسجد کی تعمیر کرانا، اور بھی بہت ساری چیزیں، کوئی درخت ایسا لگا دینا، یہ سب پانی کا چشمہ کھلوا دینا ہے، بورنگ کھلوا دینا ہے، جو بھی چیز سمجھے یہ سب ثواب جاریہ ہے۔ جیسے اللہ کی راہ میں ہم نے نماز پڑھی، قبول ہوئی یا نہ ہوئی یہ اللہ کو معلوم، ہمیں نہیں پتا، لیکن پڑھنا ضرور ہے۔ لیکن اللہ کی راہ میں دیا 100% قبول، اس پہ کوئی وہ نہیں ہوگا۔ لیکن مسجد میں جو دیں گے تو پورا پاک پیسہ چاہیے، یعنی 1 روپیہ بھی ڈالے جھولی میں تو وہ پاک رزق حلال کی کمائی سے ہونا چاہیے، غلط پیسہ نہیں چلے گا یار۔ ہاں تعلق اللہ کا ایسا کرم ہے اس مسجد اور اس تعلق پر، یہ سب بزرگوں کا فیضان ہے، یہ سچائی ہم دیکھتے آ رہے ہیں۔ یعنی یہاں کا لوگ کہتے ہیں وہ مسئلہ ہے کہ کسی کا پیسہ غلط ہو تو آپ سیپٹی ٹینک بنوا دیں یا ٹوائلٹ بنوا دیں، لیکن یہ ایسا کرم ہے کہ یہاں پر ٹوائلٹ بھی جو بن رہے ہیں نا تو وہ حلال پیسے سے بن رہے ہیں۔ سارے لوگ ایسے جڑے ہوئے ہمارے ساتھی اور اللہ کے پاس تو اعلان بھی کر چکے تھے رمضان میں کہ کوئی ساتھی غلط پیسہ یا نہ دے، ہمیں نہیں چاہیے۔ میاں جب میں باہر تھا سعودیہ میں تو وہاں بھی مسجد لوگ ڈونیشن وغیرہ ہوتا ہے، تو میں نے میاں سے کہا تھا تعمیری کام چل رہا تھا، جو بات میں کر رہا ہوں یہ اللہ جانتا ہے، اللہ گھر میں کوئی بناوٹ بات نہیں۔ تو میں نے میاں سے کہا کہ میں بھی یہاں کچھ لوگ ہیں ان سے بات کروں، میاں نے کہا یار اپنے کو چکر میں نہیں پڑنا، کیونکہ یہ مسجد ایسی بنانا ہے کہ بالکل پیسہ پاک چاہیے، اور یہاں پر نہ معلوم کون کون اللہ والے نماز پڑھا کریں گے، یہ اللہ ہی جانے آنے والے زمانے میں۔ اور آپ اس مسجد کی خاصیت ہے پہچانو کہ یہاں آپ کو کبھی گھبراہٹ نہیں ہوگی، گھنٹوں آپ بیٹھے رہو، میں گھنٹوں بیٹھا رہتا ہوں، میرا گھر ہی یہی ہے، میں کہتا ہوں کہ میں مروں گا تو یہی مروں گا اللہ سے دعا انشاءاللہ، یعنی میرا گھر یہی، میں گھر تو مختصر جاتا ہوں اور پھر بھاگ کے واپس آتا ہوں کہ میرا دل ہی لگا ہوں، اور مجھے بھی نہیں پتا، میں بھی انسان ہوں، مجھے بھی بلڈنگ چاہیے، مجھے بھی بہت پراپرٹی چاہیے، لیکن میرے سمجھ میں نہیں آتا کہ مجھے کچھ دھیان ہی نہیں ہے، میرا دھیان اس تعمیر پر ہے، اس مسجد میں جو آنے والے نمازیوں کی خدمت کرنا یہ اللہ چاہتا ہے تو ان کو کسی طرح کی تکلیف نہ ہو۔ لیکن ابھی جو تکلیف آ رہی ہے اس کے لیے ہم معافی چاہتے ہیں کہ ہمارے پاس میں کچھ بھی نہیں۔ یہ شاکر بھائی ہمارے بیٹے ہیں کانٹریکٹر، اللہ ان کو بھی بہت جزا دے، اور بڑے جذبات میں اور بڑے مناسب دام میں انہوں نے، ہم نے کئی لوگوں کو پہلے ٹچ کر دیا تھا، بہت مناسب دام میں یہ مسجد کی تعمیر کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہوایا تھا کہ مجھے شوق ہے اور میری چاہت ہے کہ میں اللہ کا گھر بنا رہا ہوں، مجھے پیسے سے بہت سا پیسے کا لالچ نہیں ہے، میری بہت سائڈ چل رہی ہے، تو اللہ پاک نے ہم نے انہیں اچھا ہی پایا اور اچھی رہے گی انشاءاللہ۔ اور ابھی یہ بتا رہے ہیں کہ ہم رات میں بھی کام کر کے ایک تو رمضان سے پہلے ہم مسجد کے واش روم اور اس سب چیزیں کو شروع کر دیں گے انشاءاللہ۔ تو آپ جو ہے نماز تو تقریباً سبھی پڑھتے ہیں، اور ایک تو کسی کا حق نہیں دبانا، بات کے ساتھ بتا رہا ہوں، یہ بات بھی بتائے گی کون کون دشمنی دے گا، کرے یہ بابا صاحب کیا کہہ رہے ہیں، مگر یہ سچی بات کوئی نہیں بتائے گا۔ نیت صاف رکھنا، یہ چیز میری نہیں ہے تو میں کیوں دیکھوں ادھر، نیت صحیح ہونا چاہیے، عمل بالنیت، آپ کی نیت کیا ہے اللہ جانتا ہے۔ میں پہلے کام کرتا تھا تو کچھ بھی نہیں تھا معاملہ،
اور آج کچھ کام نہیں کرتا ہوں تو سارے کام میرے بن جاتے ہیں، سارے کام بن رہے ہیں۔ اور یہ میرے ساتھی کھڑے ہیں شفیق پٹیل اور ذاکر، اور اللہ گواہ ہے اس بات کا کہ یہ خود کہتے ہیں اور یہ ہم سمجھتے ہیں، ہم لوگ جو سوچتے ہیں ہمارا کام ہوتا ہے، یہ کھڑے ہوئے سامنے اور آپ کے ساتھ بھی ہوگا، لیکن اس کا ایک طریقہ ہے، یعنی ایک تو مضبوطی